बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला शरीक है वो रब जिसने हम जैसों को अपना महबूब बख्शा, रहने के लिए पाकिस्तान और अमल करने के लिए फुरकान हमीद। अजीज़ दोस्तों, आज के इस व्लॉग में हम जिक्र करेंगे वफाकी कबीना ने रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाली दुआइयों में होशरबा इजाफा किया। दूसरी खबर, इंटरनेशनल सहाफ़ियों को इलेक्शन कवरेज के लिए वीज़े जारी कर दिए गए। तीसरी बात, शहबाज शरीफ का डिग्गी से लेकर के फ्रंट सीट तक का सफ़र। पहली खबर, वफाकी कबीना का इजलास जुमेरात को मुंतखब हुआ जिसमें 146 उन अद्वियात की कीमतों में इजाफा कर दिया गया जो रोज़मर्रा में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली हैं। नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, इंसुलिन वगैरह। इन अद्वियात में 125% तक इजाफा कर दिया गया है। जलती पे तेल भी डाला और ऊपर से मिर्चें भी डाली। गरीब तो इस महंगाई से पहले ही बिलबिला रहे थे, परेशान थे, और ऊपर से ये महंगाई का दूसरा बम फोड़ दिया गया। पता नहीं इनको गरीब आवाम से क्या बैर है और गरीब लोगों से क्या चाहते हैं। इससे पहले भी अद्वियात की अदम दस्तयाबी की वजह से बहुत से लोग इस दुनिया फ़ानी से जा रहे थे, और इसके साथ इमरान खान के दिए हुए हेल्थ कार्ड को ज़ब्त करके भी इन्होंने गरीब आवाम पे इतना बड़ा जुल्म किया है कि जो गरीब आवाम अपना मुफ्त में इलाज करवा लेते थे वो उस सहूलत से भी जाते रहे हैं। अल्लाह इन गरीबों के हाल पे रहम करे। दूसरी खबर, इलेक्शन कवरेज के लिए इंटरनेशनल सहाफ़ियों की टीमें पाकिस्तान में आना शुरू हो गई हैं। 37 बरतानवी सहाफ़ियों को वीज़े जारी कर दिए गए हैं। पहली तारीख से इंटरनेशनल सहाफ़ी पाकिस्तान में लैंड हो रहे हैं, और आज से आप देखेंगे कि बहुत से शोबों में कुछ नरमी आपको नज़र आएगी। लेवल प्लान पे अमल तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ तहरीक इंसाफ वालों को कवरेज के लिए जगह दी जाएगी। जो इससे पहले इतने जुल्म और ज्यादतियाँ हो रही थी, उम्मीद की जा रही है कि वो अब कुछ कम होंगी, चूँकि इंटरनेशनल सहाफ़ी अब ज़रबर बन कर के पाकिस्तान में तशरीफ़ ला रहे हैं, और कल से उन्होंने आना शुरू कर दिया है। उम्मीद है कि ये नाम नहाद इस्टेब्लिशमेंट और नाम नहाद हुकूमत अब कुछ गरीब लोगों के हाल पे तरस खाएंगे। तीसरी खबर, शहबाज शरीफ का डिग्गी से शुरू होने वाला सफर एस्टेब्लिशमेंट की फ्रंट सीट तक पहुंच गया है। ये एक कौमी अलमिया रहा है कि सियासतदान अवामी सियासत करने के बजाय एस्टेब्लिशमेंट सियासत का हिस्सा रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट भी इनको खूब इस्तेमाल करती रही है। ये एस्टेब्लिशमेंट के करिंदे बनकर के काम करते रहे हैं, ये अवामी नुमाइंदे बन के काम नहीं करते रहे। जो लोग एस्टेब्लिशमेंट की चापलूसी में सबसे ज़्यादा आगे होते, उनको 2-3 साल के लिए मुंतखब करके उनके हवाले इक़्तिदार कर दिया जाता। ये चोर सिपाही का खेल इसी तरह ही चलता रहा। ये 2 पार्टी सिस्टम जो था, ये अवामी सियासत नहीं, सिर्फ और सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट की चापलूसी में अपना वक्त ज़ाया करता था। जब एक पार्टी बरसरे इक़्तिदार होती तो दूसरी पार्टी चापलूसी में बरतरी हासिल करने की कोशिश करती, और जब वो चापलूसी में आगे बढ़ती तो पहली पार्टी को इक़्तिदार से हटा करके दूसरी पार्टी को बरसरे इक़्तिदार लाया जाता। अगर कोई एहतजाज करता, अगर कोई ये कहता कि मुझे क्यों निकाला, उसको उसकी करप्शन की फाइलें और उसकी बदनवानी की फाइलें उसके सामने रख के उसका मुंह बंद कर दिया जाता, और वो चुप करके बैठ जाता और फिर से नए सिरे से चापलूसी की सियासत शुरू कर देता। इसी तरह ही जब एस्टेब्लिशमेंट समझती कि ये लोग
ہمارے ہتھے چڑھنے والے نہیں ہیں۔ جب وہ واگ کو چیرنے کی کوشش کرتے تو اسی وقت کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر کے مارشل لا لگا دیا جاتا، پھر سال ہر سال قوم کو مارشل لا کی چکی میں پیسا جاتا، پھر عوامی نمائندے عوام کی سیاست کرنے کی بجائے پھر وہ چاپلوسی کرتے، پھر وہ آگے بڑھتے، پھر ان کے پاؤں دباتے، چاپلوسی کرتے کرتے اپنی جگہ بنا کر کے پھر الیکشن کرواتے اور پھر برسر اقتدار آ جاتے۔ اسی چور سپاہی کے کھیل میں ایک نیا کریکٹر انٹر ہوا جس کا نام تھا خان عمران۔ خان عمران نے کرکٹ کی دنیا میں آ کر کے اپنا نام پیدا کیا، ورلڈ کپ اپنے نام کیا۔ اس نے اپنے اس فیم کو کیچ کرواتے ہوئے پاکستان میں فلاحی کاموں کا ایک جال بچھا دیا، کینسر ہسپتال اور یونیورسٹیز اس نے بنانا شروع کر دیا، اور اس کے ساتھ اس نے سیاسی پارٹی بنائی۔ اپنی اس سیاسی پارٹی کو پہ کام کرتے کرتے وہ اس جگہ پہ پہنچ گیا، اللہ نے اس کو اتنا فیم دیا، اللہ نے اس پہ اتنا رحم کیا، اور پاکستانی عوام پہ اللہ پاک نے اتنا کرم کیا کہ اس کو اقتدار دینا اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری بن گیا۔ سن 2017 میں وہ 2/3 سیٹیں لینے کی پوزیشن میں تھا، جو کہ اسٹیبلشمنٹ میں زیادتی کرتے ہوئے اس کی سیٹوں کو دائیں بائیں کیا اور اس کو نارمل میجارٹی بھی نہ حاصل کرنے دی۔ خیر، اس نے اسی ہی کو قبول کرتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے تعاون سے اپنی حکومت بنائی۔ اس نے اسی کلیے کو استعمال کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی کوشش کی۔ اسٹیبلشمنٹ کے تعاون سے بننے والی حکومت وہ اپنی مرضی سے چلانے کی کوشش کرتا رہا، جو کہ اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہ آئی۔ اسٹیبلشمنٹ نے اس کو پہلے لیڈروں کی طرح ہی گردانتے ہوئے اس کو بھی چلتا کرنے کی کوشش کی۔ اس کے خلاف جو سازش بنی گئی وہ کسی کی نظروں سے اوجھل نہیں ہے کہ وہ کیا ہوا، کیسے ہوا، امریکہ سے لیٹر کیسے آیا، اور عدم اعتماد کی تحریک کیسے پیش کی گئی اور اس کو کیسے اقتدار سے ہٹایا گیا۔ یہ دوسرے سیاسی لیڈروں کی طرح کرپٹ بھی نہیں تھا، دوسرے سیاسی لیڈروں کی طرح بے ایمان بھی نہیں تھا۔ یہ تو عوامی جذبے سے سرشار ہو کر کے عوام کی خدمت کے لیے آیا تھا، دنیا میں امہ کی عزت کو بڑھانے کے لیے آیا تھا۔ جب اس کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا تو یہ دوسرے سیاستدانوں کی طرح چپ کر کے نہیں بیٹھا، چونکہ اس کی نہ ہی تو کوئی کرپشن تھی، نہ ہی اس کے خلاف کوئی فائلیں تھیں۔ اس کے خلاف اسٹیبلشمنٹ اور دوسری سیاسی پارٹیوں نے اپنے تمام تر حربے استعمال کیے، لیکن وہ اپنے ان حربوں میں کامیاب نہ ہو سکے۔ دیکھتے ہی دیکھتے 200 سے زیادہ اس کے اوپر کیس بنا دیے گئے۔ ان کیسوں میں تعزیرات پاکستان کا کوئی ایسا جرم نہیں تھا جو اس پہ لاگو نہیں ہوا، وہ چاہے نشہ ہو، وہ چاہے زنا ہو، وہ چاہے غداری ہو، ایسے ایسے جرم جو میری زبان بھی زیب نہیں دیتی کہ ان کا میں ذکر کروں، وہ تمام جرم جو ہے اس کے کھاتے میں لکھ دیے گئے۔ لیکن اس کے باوجود وہ مرد حر میدان میں کھڑا تھا، کھڑا ہے، وہ کھڑا رہے گا۔ اس کے ساتھ ڈگی سے شروع ہونے والا وہ سفر جو راتوں کے اندھیرے میں ڈگی میں چھپ چھپ کے شہباز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کو ملنے کے لیے جایا کرتے تھے، چاپلوسی اور اپنی اس فنکاری کی وجہ سے اس نے اتنی جگہ بنائی کہ آج اسٹیبلشمنٹ نے اس ڈگی والے آدمی کو فرنٹ سیٹ پہ بٹھا دیا۔ اور اس کے ساتھ یہ المیہ، یہ ظلم بھی ہو گیا کہ اس کو جو گاڑی دی گئی اس کی بریکیں فیل ہیں، وہ بغیر بریکوں کے گاڑی بھاگے جا رہی ہے، کبھی ادھر جا رہی ہے، کبھی ادھر جا رہی ہے، کسی بھی محکمے، کسی بھی شعبے پہ چر دوڑتی ہے۔ ہر آدمی اس سے ڈر رہا ہے کیونکہ اس گاڑی کی بریکیں تو فیل ہیں، اس کا منطقی انجام جو ہے وہ کسی گڑھے میں گرنا اور گر کر کے بند ہونا ہے۔ اگر میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہے تو سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں، شیئر کرنے کے ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ۔